میرے آقا کی پیاری طرح
اللہ والوں کا منکر نہیں، اللہ کے ولیوں کا منکر نہیں، خدا کے
موبائلوں پہ پہچان ہے، اللہ کے ولی پہ پہچان نہیں. صاحب نے پوچھا اس کپڑے کی
پیچھے کیا ہے. دروازے سے باہر آئی, کوڑا اٹھایا, پیر کی کمر پر دیوان حرم کا کتا نظر آتا ہے, پھپھڑے کے نیچے کھانا نہیں دکھائے دیتا. یہاں سے وہاں دیکھ سکتا ہے, کپڑے کے نیچے کھانا نہیں دیکھ سکتا. کوئی سرکار ہے, کوئی سرکار ہے. میں نے کہا مانو, خدا کے لیے مانو, لیکن اسے مانو جو اللہ اور اللہ کے نبی کو مانو. اسے مانو جو اللہ اور اللہ کے نبی کو مانو. گھر والے نے کہا یہ بچے کو بخار ہے, ڈاکٹر کے لیے جائیں گے. اس نے کہا برابر والی پڑوسن کہتی ہے جب تک کھڑکی والے بابا پر جائے گا نہیں بخار اترے گا نہیں. فوراً کہتا ہے بات تیری بھی صحیح ہے, بات بولنا کیوں کہ غلط ہے. بات تیری بھی صحیح, بات بولنا کی بھی غلط نہیں. جو پڑھنے آنے والوں ترنگی چھوڑ دے یکرنگ ہو جاؤ, ترنگی چھوڑ دے یکرنگ ہو جاؤ, مہمان کا ہو جا یا شیطان کا ہو جا. عرض کرنا چاہتا ہوں کس نے منع کیا مانو, لیکن خدا کے لیے خدا کے قرآن کو مانو. والذین آمنوا وکانوا یتقون, اللہ کا ولی وہ جو تقوا اختیار کرے, پرہیزگاری اختیار کرے. خودی کا جو بیچ جو میں بتانا چاہتا ہوں, ولایت کسے کہتے ہیں, اللہ کا ولی کون ہوگا؟ ہوٹلوں پر بیٹھتے ہیں, ولیوں کو نہیں مانتے, استاد ہیں پیروں کو نہیں مانتے. یہ جب پیروں کو نہیں مانتے تو تیرے باپ کو مانتے. میں نے کہا شیخ عبد القادر جیلانی, غوث سمدانی, پیارے والے پیر شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کی جوتیوں کی خاص میری ہاتھ کا فرما. شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کی جوتیاں میرے سر کا نام, لیکن خدا کے لیے ان اللہ والوں کو یوں بدنام نہ کرو. اللہ والوں کو یوں بدنام ساری زندگی گزر گئی. ایک ایک ولی کا نام لو 365 سال کے سارے جگہ گزر جائے, لیکن ان اللہ والوں کا ذکر ختم نہ ہو. آؤ بدر صغیر میں اللہ کے نبی کے کلمے پر بحث انہوں نے کی. ایک ایک گھر میں, ایک ایک در میں, ایک ایک جگہ کلمہ انہوں نے پہنچایا. مولانا مظفر حسین کاتب میرا رحمت اللہ علیہ بہت بڑے اللہ والے فرماتے, میں نے دہلی سے نانو تک سفر کیا. راستے میں کیسی مسجد آئی, میں مسجد میں داخل ہوا, مسجد کی صفائی کی, اذان کہہ دی, مغرب کی نماز پڑھنے دو چار آدمی آئے. نماز کے بعد ان سے ایک آدمی آیا, کہنے لگا مولانا مسافر ہو؟ میں نے کہا جی ہاں. کہنے لگا ٹھیک ہے, میں آپ کے لیے کھانا لاؤں گا. پہلے لوگ مسجد میں مسافروں کو کھانا دیتے تھے, اب کوشش یہ ہوتی ہے کہ مسجد میں جو آئے وہ مجھے مل جائے. ہمارے یہاں ادرون صرف الحمدللہ بھی محبت ہے علماء سے, نیک بندوں سے, صلحاء سے. کوئی جہاد گوٹ میں کسی مسجد میں چلا جائے, کھانا لاتا ہے, اہتمام کرتا ہے. ہمارے یہاں کوشش یہ ہوتی ہے کھانا سے دور پکڑوں پر جان چھوڑ جائے. محبت کرو, محبت کرو, یقین کرو, توجہ کرنا. حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام مہمان دسترخوان پر جب تک نہیں آتا, حضرت ابراہیم خلیل اللہ کھانا نہیں کھاتا. مہمان سے کھانا کر نہیں ہوتا, اپنے نصیبوں کا خود لاتا ہے. اللہ نے آپ کے اور میرے مقدر میں کھانا لکھا ہے, وہ مہمان کے مقدر کا کھانا اللہ نے نہیں بھیجا. کیا سوچ رہے ہیں؟ کم ہوگا؟ ارے زیادہ ہوگا, اللہ اور بڑھائے. مولانا مظفر حسین کامل میرا رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں وہ جوان آیا, کہنے لگا حضرت مہمان ہے. کہ جی ہاں, قیام کریں گے؟
تعالیٰ فرماتے ہیں عشاء کی نماز کے بعد ہم تین روٹیاں لائے, فرماتے میں تین روٹیاں کھا کر سویا, مجھے خوف میں سرور کائنات رحمت والے نبی کی تین تو پتیا, فرماتے میں نے سوچا کتنی وقتوں والی جگہ ہے, ایک دفعہ نہیں دو دفعہ نہیں آقا کی تین دفعہ پیار, فرماتے میں نے دوسرے دن پھر قیام کر دیا, وہ جماعت نہ ظہر میں آیا نہ عصر میں آیا مغرب میں آیا, کہنے لگا اللہ والے آج رات بھی آپ کا قیام ہے؟ مولانا فرماتے میں نے کہا, کہنے لگا ٹھیک ہے میں کھانا لاؤں گا, کہتے ہیں عشاء کی نماز کے بعد وہ آدمی دو روٹیاں کھایا, میں دو روٹیاں کھا کر سویا, خوف میں سرور کائنات رحمت والے نبی دو دفعہ دیا, فرماتے میں نے سوچا یہ تو اس کے گھر کی روٹیوں میں برکت ہے, جتنی کھاتا ہوں اتنی دفعہ آقا کی خوف میں زیادہ خوشی ہوتی ہے, فرماتے میں نے تیسرے دن پھر ٹھہرنے کا ارادہ کر دیا, عشاء کے وقت مغرب کے وقت پھر آیا, آپ کا آج بھی قیام ہے؟ مولانا فرماتے ہیں جی ہاں, کہ ٹھیک ہے آپ جائیں گا تو کھانا لاؤں گا, مولانا مظفر حسین قادری نے فرماتے وہ آدمی ایک روٹی نہ آیا اور میرا ہاتھ پکڑ کر کے نے لگا مولانا صبح آپ نہ ٹھہرے چلے جائیں, مولانا مظفر حسین قادری فرماتے نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا, میں نے پوچھا اللہ والے ایسا کیا کام کرتا ہے؟ تیرے گھر کی جتنی روٹیاں کھاتا ہوں اتنی دفعہ خواب میں آقا کی زیارت نصیب ہوتی, کہنے لگا اللہ والے صبح سے لے کر شام تک محنت مزدوری کرتا ہوں, تین روٹیوں کا آٹا بناتا ہوں, شام کو گھر آتا ہوں, دو دن قبل میرا میری گھر والی کا میرے بچے کا صبح سے شام تک روٹا ہوتا ہے, میری روٹی بھی لے جا, تین روٹیاں آیا آپ کو دی تھی, میں نے گھروالی نے بچے نے پانی سے روزہ اتار کر دیا, دوسرے دن بچے کی طبیعت خراب ہو گئی دو روٹیاں آیا, میں نے گھروالی نے یوں ہی پانی سے روزہ اتار کر دیا, آج گھروالی کی طبیعت خراب ہو گئی میرے چھٹا دل کا پاپ تھا, اپنی
نماز اوپر نہ پڑھ کلندر کے مدار پر ہو کر اور کلندر جتنے نمازوں کے مدار پر جتنی تباہی بہاشی بنیادی جنا تباہی ہوتی ہے شاید کسی اور جگہ نہیں ہوتی ہو. عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اللہ والوں کو اس طریقے کا بدنام کرتے ہو. میں نے کہا اللہ والا دلوں سے نفرت کدورت حفاظت کرو جس نے آپ کی حفاظت کی اس نے اللہ اور اللہ
کی بہت پر کو پا لیا. جس نے اپنی نگاہ عبادت کی اس نے اللہ و اللہ کی نبی کی بہت پر کو پا لیا. آج کیسے کہتے ہو کہ میں اللہ والوں کا انکاری ہوں؟ کیسے کہتے ہو کہ میں اللہ والوں کا انکاری اور کی روح؟ ارے میں کہنا چاہتا ہوں شیخ عبد القادر جیلانی محبوب زبان خدا کے لیے ان کی کتاب اٹھاؤ. کلیۃ الطالبین کتاب میں لکھا ہے بے نمازی آدمی کو مسلمان کے قبرستان میں دفن نہ کیا جائے. عشاء کی نماز بھی نہیں پڑھی اور میں میرے غوثیہ میں سبحان اللہ سبحان اللہ کالا پن دودھ کا ملا سپاہے دودھ سوا دیتا. کیا کہنا میں نے اللہ والوں کی پہچان بتائی صبح پڑھنے آنے والوں غلط یہ کہتا چاہتا ہوں اللہ کا ولی ہو جو اللہ والا کے نبی کی محبت دلوں میں بکھائے ساری کائنات محتاج ہے میرا اللہ کسی کا محتاج نہیں. ولی بھی کتب بھی ابدان بھی غوث بھی پیر بھی یہ جتنے اللہ والے آئے انہوں نے لوگوں کو یہی بتایا لوگ حاجت روائے کرنا مجھے خوشائے کرنا فانت ہاری کرنا پیری بنانے والا پھر ایک کرنا. اٹھاؤ تمام اللہ والوں کی کتاب کتاب اٹھاؤ دیکھو ان کی کتاب کی ایک ایک کتاب ہدایت کا ذریعہ ہے ان کی حیات ان کی زندگی ہدایت کا ذریعہ ہے. لیکن ہم ان چیزوں کو اختیار کرنے کو تیار نہیں. ہم تو کہتے ہیں کہ حل بھی لگے نہ پھر کری سچ جو کھائے سب کچھ اللہ والا کرے مجھے کیا پروا. میں نماز نہ پڑھوں میرا پیر کامل ہے کل مجھے جنت دلائے گا. فری سے پوچھے نا قبر میں آنا میری قبر میں جب ہوں میں پریشان. میرا آقا کی پیاری زبان سے ارشاد فرمایا فاطمہ کل دوسرے بندوں کا سوال نہیں کیا جائے گا کل دوسرے اعمال کا سوال کیا جائے گا. یوں بات نہیں بنے گی فضا کی بیٹیوں فضا کی گھر والیوں یوں بات نہیں بنے گی حسنین کریمین کی ابا میری فاطمہ اگر اعمال کی جھولی میں کچھ نہیں کہی دنیا میں آخرت بن جائے گی. اللہ اللہ دیتا ہے
کون دیتا ہے؟ باہ باہ نے بولا کون دیتا ہے؟ اولاد کون دیتا ہے؟ کائنات کون چلاتا ہے؟ خالی کائنات اللہ کی محتاج ہے، بنا اللہ کسی کا محتاج ہے؟ قرآن سچ ہے، قرآن دے رہا ہے کل قیامت کے دن سے کہے گا کہ تم نے کہا تھا کہ اللہ کی عبادت چھوڑ کے ہماری عبادت کرنا، مسارے کہیں گے نہیں رب نے، ہم نے نہیں کہا. اس لیے عقیدہ درست کرو، نظریہ درست کرو، عقیدہ دنیا نے ایمان کے اللہ والوں کو مانو، لیکن توجہ کرنا، قبر پر طواف کرنا، سجدے کرنا، چادر میں قبر والے سے مانگنا، کون کہتا ہے مزار پر نہ جاؤ؟ کون کہتا ہے قبرستان نہ جاؤ؟ کون کہتا ہے اللہ والوں سے محبت نہ کرو؟ زندگی کو محبت نہیں کرتے، مرنے کے بعد اس کی قبر نہیں چھوڑتے، زندگی کو قریب نہیں جاتے، مرنے کے بعد اس کی قبر نہیں چھوڑتے. میں نے کہا ضرور جاؤ، کون منع کرتا ہے؟ لیکن اللہ والے سے نہ مانگو، اللہ سے رب سے مانگو، سجدہ رب کے لیے، جھولی رب کے لیے، مانگنا رب کے سامنے، سجدہ کرنا رب کے سامنے، یہ وہ چیز ہے جو اللہ والے پھر آپ کی حفاظت کرو. ریا، دکھ، انعام، یہ روحانی بیماریاں، ان کا علاج چاہتے ہو اللہ والے سے بیعت کرو، اسے اللہ والے کے بیعت ہو جاؤ، اسے پوچھو مجھے یہ بیماری ہے، یہ بیماری ہے، یہ بیماری، وہ علاج کرے گا. روحانی بیماری کا علاج اللہ والا کر سکتا ہے، جسمانی بیماری کا علاج ڈاکٹر کر سکتا ہے. اللہ کا ولی لوگوں کے دلوں کو بدلتا ہے، اور لوگوں کے دلوں کو بدل کر اللہ اللہ کی کبھی محبت دے. اللہ بھی فکر اللہ کی تطمئن القلوب، چاہتے ہو کہ دلوں میں اللہ کے دل سے دلوں میں کئی اطمینان اور سکون اللہ کے دل سے. اللہ محمد نبی کی لوگ والا نہیں ہوتا کہ قدم یہ اللہ میرے آدمی کی گناہوں کو معاف کرنا، خطاؤں کو سہکاری کو معاف کرنا، سالیرہ کبیرہ کو معاف کرنا، سارے مجمع کی جوڑیوں کو بھر دے، ہدایت والی زندگی عطا کرنا، اللہ والوں سے سچی محبت عقیدت نصیب کرنا، تیری تیرے محبوب کی رضا نصیب کرنا، زندگیوں میں سے بدعتوں کو نکال، سنتوں کو میری زندگی اور ان کی زندگیوں کو معاف کرنا، سنتوں پر عمل کی توفیق عطا کرنا.